جیسا کہ مختلف یونیورسٹیز اور مختلف کالجز کے جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے کہا ہے کہ وہ یہاں پہ آ کے بچوں کو ٹائم دیں گے, یعنی بچوں کے ٹیچرس وہ ان پہ آ کے یہاں پہ ٹائم دیں گے, اور آج سنڈے کا دن ہے اس کے باوجود یہاں پہ پڑھائی ہو رہی ہے, اور دین کافی اسٹوڈنٹ ہیں جو یونیورسٹیز کے ہیں وہ لوگ یہاں پہ ان کو ٹائم دے رہے ہیں. تو خیر آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ اپنی یونیورسٹی, آپ یونیورسٹی میں زیر تعلیم؟ جی جی بالکل. تو آپ کو کیسے خیال آیا کہ بھائی مجھے جانا چاہیے, ان بچوں کو ٹائم دینا چاہیے, یہ کیسے؟ اچھا, یہاں پہ سب سے پہلے یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ بچے بھی ہمارے اپنے ہی بچے ہیں, ہمارے ملک کے نونہال ہے یہ. اگر فرض کریں ان بچوں پہ اگر آپ کام نہیں کریں گے نا, آپ کو بتائیں ان بچوں کے پاس کیا ہوا؟ اسلامی تنظیمیں, جو ایکسٹریمسٹ تنظیمیں آئیں انہوں نے ان کو ٹرین کیا, اور پاکستان میں تو دھماکے کروائے, ان بچوں سے ہی کروائے نا, ٹرین کیا, اور پوری دنیا میں پاکستان کا نام والا خراب ہوا کہ دیکھے پاکستان کے بچے کیا کیا کر رہے ہیں. ایک انہوں نے کیا ایکسٹریمسٹ والوں نے, دوسرے بچے وہ تھے جو کہ ہمارے اسمگلر ہیں, انہوں نے ان سے اسمگلنگ کروائی, ڈرگ ایڈکٹ بنایا, انہوں نے اپنا کیا کیا, ان کو سمجھا کہ یہ ہمارے پروڈکٹ ہے اسمگلر. تو بھائی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی تو دماغ دیا ہے, ہم کیوں ان سے کام نہیں کروا سکتے, ہم کیوں ان کو اپنے ملک کا نونہال ایک اچھا کام کرا سکتے ہیں؟ چاہے آپ ان سے ایٹ لیسٹ ایک پلانٹیشن ہی کروا سکتے ہیں تاکہ ہمارا ملک ہرا بھرا ہو سکے. مطلب اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی ان کے تعالیٰ نے ہمیں وسائل بھی دیے, ہمیں پیسہ بھی دیا, ہر چیز دی, ہمیں نام دیے, ہم ان کو ان بچوں کو اپنے حال پہ چھوڑ دیں اور وہ دوسرے لوگ آ کے ان کو یوٹیلائز کریں, ان کو پوری دنیا میں دھماکے کر رہے ہیں. انڈائریکٹلی کس کا نام خراب ہو رہا ہے؟ ہمارا ملک کا نام خراب ہو رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی عقل دی, ہم ان کو یوٹیلائز کریں اور اچھے طریقے سے ان کو گامزن کریں, ان کو تعلیم دیں تاکہ وہ اگر فرض کریں اب لوگ وطن کیا کرتے ہیں, لوگ دے رہے ہیں آپ کے پاس ہے اللہ کے نام پیسے دے دو, آپ یہ کہ 10 روپے دے کے والے سر لکھ لو, یہی کرتے ہیں نا, بولے کون ٹینشن لے, دیکھیں اس سے کوئی 10 روپے دینے, 100 روپے دینے, 1000 روپے دینے, 1,00,000 روپے دینے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ اپنے کپڑے دے رہے ہیں, پہنے ہوئے کپڑے دے رہے ہیں, اس سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ ان کو تعلیم دے, اگر چاہیے تعلیم میں ٹائم ضرور لگے, اگر آپ نے ان کو تعلیم دے دی نا, 5-10 سال بعد یہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائیں گے اور ان کی پوری نسل, جو ان کی پری ڈگری ہے نا, وہ پوری نسل ایک لیول پہ آ جائے گی. فرض کہیں میرے باپ دادوں نے کسی نے ایک نے محنت کی تھی تو آج میں یہاں کھڑا ہوا ہوں, ٹھیک ہے نا, آپ کے والدین نے یا کسی ایک 10-20 سال کسی نے محنت کی تھی آپ یہاں کھڑے ہوئے, اگر آپ نے ان میں سے ایک بچے کو بھی روشن مستقبل کی طرف گامزن کر دیا نا, تو یہ سمجھے گا یہ اکیلا نہیں ہے, یہ پوری فیملی ہے, یہ پورے کا پورے پیچھے پورے کا پورے ایک ٹیم بنائیں گے, اپنا گروپ بنائیں گے, اپنا معاشرہ بنائیں گے, اپنا گھر بنائیں گے, تو یہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں جا سکتے ہیں. بس یہی سوچ لے کے ہم لوگ یہاں پہ آئے. بس یا 100% آئی ایگری وتھ یو.